वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम डॉक्टर अमीन साजिद है और हमारा आज का जो लेक्चर है वो मुताले पाकिस्तान का है। मुताले पाकिस्तान में हमने पीछे जो है इन ज़मीन और माहौल के चैप्टर को डिस्कस किया था। हमारा जो आज का टॉपिक है लेक्चर नंबर 9 में वो रियासत का इस्तेहकाम और आइन की तैयारी के हवाले से हमारी जो ये नेक्स्ट सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स होगी, इसमें कुछ लेक्चर्स जो है वो इस टॉपिक पे होंगे। 1947 में जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो पाकिस्तान के वजूद में आते साथ ही पाकिस्तान को बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा। उनमें एक अहम मसला था आइन की तैयारी। कॉन्स्टिट्यूशन, वो सेट ऑफ रूल्स, कवानीन का वो मजमुआ जिसके ज़रिए पाकिस्तान को चलाया जाएगा, वो कवानीन का मजमुआ तरतीब देना, वो आइन तरतीब देना एक बहुत बड़ा चैलेंज था। उस वक्त क्योंकि कोई आइन मौजूद नहीं था तो इसलिए 1935 का जो आइन था, जो अंग्रेज़ के दौर का बना हुआ, उनका ही अंग्रेज़ों का बना हुआ आइन था, उसी आइन को कुछ तब्दीलियों के साथ फौरी तौर पे जो है वो लागू कर दिया गया, इम्प्लीमेंट कर दिया गया, ताकि निज़ाम हुकूमत जो है वो चलता रहे। और उसके साथ ही चूँकि ये आइन जो था ये अंग्रेज़ ने अपने मफादात और अपने जो चीज़ें थी उनको देख के बनाया था, तो ये पाकिस्तान की नई रियासत जो इस्लाम के नाम पे वजूद में आई थी और जो इस्लामी निज़ाम ज़िंदगी को मुल्क के अंदर नाफिज करने की ख्वाहां थी, उसके लिए मुनासिब नहीं था। इसलिए कौमी एहसासात से हम आहंग आइन बनाने के लिए जो है वो बनाना ज़रूरी था। और उसके लिए पहला इजलास जो था 10 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के मार्ज़ वजूद में आने से 4 दिन पहले जो कौमी असम्बली थी पाकिस्तान की, अबूरी आइन जो है वो आइन साज असम्बली का इजलास बुलाया गया। और ये असम्बली जो है वो आइन साजी के अलावा मरकज़ी पार्लियामेंट का किरदार भी अदा कर रही थी कि यही पार्लियामेंट थी, यही असम्बली थी, यही सब कुछ थी। तो यही वो लोग थे जिन्होंने इस आइन की तैयारी के लिए कोशिशों का आगाज़ किया। लेकिन पाकिस्तान के मसाइल जो है वो सिर्फ आइन की हद तक महदूद नहीं थे। पाकिस्तान को अपने क़याम के साथ ही बेशुमार मसाइल का सामना करना पड़ा। उन मसाइल में से चंद एक जो अहम नौइयत के और बड़े मसाइल थे उनको जो है वो इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। बल्कि उनमें से भी सिर्फ 2 मसाइल जो हैं इब्तदाई जो मुश्किलात पाकिस्तान को सामना करना पड़ा, जिन मुश्किलात का, उनमें से सिर्फ 2 का जिक्र आज हम इंशाल्लाह करेंगे। उसमें से पहली थी रेड क्लिफ अवार्ड और दूसरी जो है वो मुहाजिरीन की आबादकारी का मसला था। जब 3 जून 1947 को हिंदुस्तान को 2 टुकड़ों में तकसीम करने का, 2 मुल्क बनाने का ऐलान किया गया, तो उस वक्त एक अवार्ड बनाया गया। एक अंग्रेज़ कानूनदान था, उसको ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई उसके कि वो सालसी करे इख्तलाफात की सूरत में, वो सरहदों का तयन करे कि पाकिस्तान की सरहद कहाँ से कहाँ तक होगी, कौन से इलाके पाकिस्तान में शामिल होंगे, कौन से इलाके हिंदुस्तान में शामिल होंगे। क्योंकि एक उसूली फ़ैसला किया गया था कि जो मुस्लिम अक्सरियती इलाके हैं वो पाकिस्तान में शामिल होंगे और जो हिंदू अक्सरियत और दूसरे मज़ाहिब की अक्सरियत वाले इलाके हैं वो हिंदुस्तान में शामिल होंगे। तो ये एक नाजुक मामला था हदबंदी का कि कहाँ तक मुसलमानों की पाकिस्तान की सरहद होगी और कहाँ से इंडिया की सरहद जो है वो शुरू होगी। तो उसके लिए जो है वो एक कमीशन बनाया गया और उस कमीशन का चेयरमैन जो है वो बनाया गया मिस्टर रेड क्लिफ को। रेड क्लिफ जो है वो अंग्रेज़ कानूनदान था। अच्छा, ये जो हदबंदी है ये पंजाब की साइड पे, मतलब पाकिस्तान जो मगरबी पाकिस्तान है, जो मौजूदा हमारा पाकिस्तान है, इसके साथ भी होनी थी। ये पंजाब और सिंध के जो इलाके हैं इनको डिवाइड होना था। और इसके साथ साथ ये जो हदबंदी है ये बंगाल की तरफ भी होनी थी कि वहाँ पे मशरक़ी और मगरबी बंगाल था, यहाँ पे मशरक़ी और मगरबी पंजाब जो है 2 हिस्सों में पंजाब को डिवाइड होना था और 2 हिस्सों में ही तकसीम होना था बंगाल को। तो ये इनकी हदबंदी के लिए जो है ये कमीशन बनाया गया। लेकिन रेड क्लिफ अवार्ड में जो सरहदों का तयन किया गया, सरहदों के तयन के हवाले से जो ऐलानात किए गए वो उस बुनियादी उसूल के मुताबिक नहीं थे और उसकी जो इंसाफ के तकाज़े थे उनको वो पूरा नहीं करते थे।
اس کی جو بڑی وجہ تھی وہ یہ تھی کہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو اس وقت کا وائسرائے تھا ہندوستان کا، اس کو کانگریس نے نوازنے کے لیے اس کو ہندوستان کا بھی وائسرائے یا گورنر جنرل جو ہے وہ بنایا تھا تاکہ وہ ان کے مفادات میں فیصلے کرے، اور اسی طرح سے ریڈ کلف کو بھی نوازا گیا، اور ان دونوں کی جو کانگریس کے ساتھ قربت تھی اس کے نتیجے میں یہ بے انصافیاں جو تھیں، سب سے پہلی بے انصافی جو تھی ریڈ کلف ایوارڈ کی صورت میں سامنے آئی۔ ریڈ کلف ایوارڈ میں مسٹر ریڈ کلف نے جو ہندو دوستی تھی اس کا پورا حق ادا کیا، اور مسلم اکثریت کے کچھ نازک علاقے جو تھے، انتہائی کلیدی اہمیت کے جو علاقے تھے، ان کو جو ہے وہ ہندوستان کا حصہ بنا دیا، اور یہ جو تقسیم تھی بعد ازاں بہت سارے مسائل کا سبب بنی۔ اگر ہم ایک ایگزامپل جو ہے وہ ڈسکس کریں تو گرداسپور کا جو علاقہ تھا، ضلع گرداسپور جو ہے وہ مسلم اکثریتی علاقہ تھا، اور پاکستان کی سرحد جو تھی، پنجاب کی سرحد جو ہے اس کے ساتھ بالکل جوائنٹ بھی تھا، جڑا ہوا بھی تھا، لیکن اس گرداسپور کے علاقے کو ہندوستان کا حصہ بنا دیا گیا۔ اب اس گرداسپور کے علاقے کو ہندوستان کا حصہ بنانے کے پیچھے جو سازش تھی وہ یہ تھی کہ گرداسپور سے ایک واحد راستہ جو ہے وہ زمینی راستہ کشمیر کے علاقے میں کشمیر کی ریاست جو اس وقت تھی اس میں زمینی راستہ واحد یہی گرداسپور سے گزرتا تھا، اس کے علاوہ کوئی اور زمینی راستہ ہندوستان کے پاس ایسا نہیں تھا جو اس کو کشمیر کے ساتھ جوڑ سکتا۔ اس طرح سے ریڈ کلف نے گرداسپور کا علاقہ بھارت کو دے کر کشمیر تک اس کی رسائی کو ممکن بنایا، اور اس طرح کشمیر کا جو مسئلہ پیدا ہوا وہ آج تک حل طلب ہے، اور آج تک بھارت کے مظالم کشمیر کے مظلوم مسلمانوں پر جاری ہیں۔ اسی طرح سے دوسرا جو مسئلہ تھا وہ تھا مہاجرین کی آباد کاری۔ جب ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم کا اعلان کیا گیا تو اس میں یہ شک کہیں نہیں تھی کہ کسی علاقے کے جو لوگ ہیں وہ دوسرے علاقے کی طرف ہجرت کریں گے۔ اصول یہ تھا کہ جہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہے وہ علاقے پاکستان کا حصہ ہوں گے، اور جہاں پہ ہندوؤں کی اور دوسری اقوام کی اکثریت ہے وہ تمام علاقے بھارت کا حصہ ہوں گے۔ اس میں یہ نہیں لکھا تھا، یا ایسا کوئی قانون یا ایسا کوئی اصول نہیں بنایا گیا تھا کہ جو اقلیت ہے وہ اپنی اکثریت کے ساتھ جا ملے گی اپنا علاقہ چھوڑ کر۔ تو اس لیے اس طرح کی جو کوئی جو ہے نا وہ سچویشن حالات جو تھے بنے ہوئے نہیں تھے کہ اچانک جب پاکستان بنا تو ہندوؤں نے جو مسلمان اقلیت میں ہندوستان کے علاقوں میں رہ گئے تھے ان پر مظالم کے پہاڑ توڑنے شروع کر دیے۔ مسلمانوں کو قتل کیا گیا، ان کے گھروں کو، ان کی املاک کو لوٹ لیا گیا اور جلا دیا گیا، نوجوان لڑکیوں کو اغوا کر لیا گیا، دودھ پیتے بچوں تک کو نیزوں کی انیوں پہ پرو دیا گیا، برچھیوں سے کاٹ دیا گیا۔ یہ سارے مظالم جو تھے مسلمانوں کی پرامن طور پہ جو مسلمان وہاں پہ آباد تھے ان کی بستیوں کو جلا کے راکھ کر دیا گیا، قتل و غارت کا ایک بازار گرم کیا گیا، جس نے وہاں پہ رہنے والے مسلمانوں کو، مشرقی پنجاب میں رہنے والے جو مسلمان تھے ان کو مجبور کیا کہ وہ اپنی جانیں اور عزتیں بچانے کے لیے پاکستان کی طرف ہجرت کریں۔ اس طرح سے ایک بہت بڑا مسئلہ، ایک کمزور اور نوزائیدہ جو ابھی ریاست وجود میں آئی تھی اس کے لیے ایک بہت بڑا بوجھ مہاجرین کی صورت میں پاکستان کے اوپر مسلط کر دیا گیا۔ پروگرام یہ تھا کہ پاکستان کو ابتدا میں ہی اتنے زیادہ مسائل کا شکار بنا دیا جائے کہ مسلمان جو ہے وہ اس بات پہ افسوس کرنے لگیں کہ انہوں نے یہ غلط فیصلہ کیا تھا اور وہ اپنے فیصلے کے ساتھ ود سٹینڈ نہیں کر سکتے، اپنے فیصلے پہ قائم نہیں رہ سکتے، اور بھارت جو ہے وہ پاکستان کو دوبارہ اپنا حصہ بنا رہے۔ اس طرح کے لیے، اس مقصد کے حصول کے لیے بے تحاشا جو ہے وہ گھٹیا ترین ہتھ کنڈے بھی جو استعمال کیے گئے، ان میں سے ایک ہتھ کنڈا جو تھا وہ نسل کشی کا تھا کہ مسلمانوں کی نسل کشی کی جائے۔ تمام ہندوستان میں جہاں جہاں مسلمان رہتے تھے ان سب مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا اور ان کو ہجرت کرنے پہ مجبور کیا گیا۔ اب جب یہ لاکھوں کی تعداد میں مسلمان جو ہے وہ پاکستان کی سرحدوں کے اندر دھکیلے گئے تو ان کے لیے جو ہے وہ کیمپس کا قیام عمل میں لانا پڑا۔
ان کی رہائش اور خوراک کے لیے بندوبست کرنا پڑے، اور یہ جو لوگ تھے یہ بے تحاشا مشکلات برداشت کر کے آئے تھے، اور اس کے ساتھ چونکہ جتنے تعفن زدہ اور گندے ماحول سے یہ نکل کے آ رہے تھے، اور پھر جس طرح سے اوور برڈن ہو رہا تھا، ہجوم کے ہجوم کٹھے ہوتے چلے جا رہے تھے مہاجر کیمپوں میں، تو وہاں پہ ہیضے کی وبا پھوٹ پڑی۔ علاج معالجہ کی سہولیات چونکہ اس وقت پراپرلی مناسب طور پہ اویلیبل نہیں تھی کافی مقدار میں، تو بہت سارے لوگ اس وجہ سے بھی اللہ کو پیارے ہوئے، اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو تھے وہ ہندوستان سے ہجرت کرتے ہوئے راستے میں ہندوؤں کے مظالم کا، سکھوں کے مظالم کا شکار بنے، اپنی جائیدادیں، اپنا سب کچھ چھوڑ کے صرف اپنی جانیں بچا کے جو لوگ یہاں پہ پہنچ سکیں انہیں یہاں پہ آتے ساتھ ہی بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن آفرین ہے ان لوگوں کو کہ اس زبردست آزمائش کے موقع پہ پاکستان کے مسلمان اٹھے اور اپنے بھائیوں کا سہارا بن گئے۔ انہوں نے ایک دفعہ پھر سے انصار و مہاجرین کی مدینہ کی روایت جو تھی وہ دہرائی، اور اپنے مہاجر بھائیوں کے لیے مالی امداد فراہم کی، انہیں کھانا اور لباس مہیا کیا، اور اس طرح سے مسلمان قوم کی، پاکستانی قوم کی اس رحم دلی اور اس اچھے اخلاق کی وجہ سے اور اچھی روایات کی وجہ سے یہ مشکل وقت بھی بالآخر گزر گیا۔ انشاءاللہ ہم اپنے اگلے لیکچر میں پاکستان کے ابتدائی مسائل میں انتظامی مشکلات، معاشی مشکلات اور فوجی اثاثوں کی تقسیم کے حوالے سے جو گھٹیا ہتھ کنڈے اور مسائل پاکستان کے لیے پیدا کیے گئے ان کو بھی ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، انشاءاللہ اگلے لیکچر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔